رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة ويخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم منبر رسول پر جلوگر سادات کرام علماء ذوی الاحترام و حاضرین و حاضرات سنی اجتماع السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سورہ نور کی جس آیہ کریمہ کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا پہلے اس کا ترجمہ سماعت فرما لیں وہ مرد نہیں وہ مرد جنہیں غافل نہیں کرتا کوئی سودا اور نہ خرید و فروخت اللہ کی یاد اور نماز برپا کرنے اور زکاة دینے سے ڈرتے ہیں اس دن سے جس میں الٹ جائیں گے دل اور آنکھیں تاکہ اللہ انہیں بدلہ دے ان کے سب سے بہتر کام کا اور اپنے فضل سے انہیں انعام زیادہ دے اور اللہ روزی دیتا ہے جسے چاہے بے گنتی یہ کنز الایمان سے میں نے آپ کے سامنے جن آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اس کا ترجمہ پیش کیا اب آئیے ان آیات سے متعلق کچھ معروضات پیش کرنے سے پہلے آقا کریم رؤوف و رحیم علیہ التحیت و التسلیم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھاؤں عقیدت و محبت میں ڈوب کر اسی طریقے سے درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں دین کی بہت ساری باتیں صبح سے لے کر ابھی تک آپ حضرات نے سماعت فرمائی اور خواتین اسلام نے کل اپنے دامن میں بہت ساری نیکیاں جمع کر کے اللہ رب العزت جل جلالہ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر عمل کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کیا ہے آج کے اس عظیم الشان روح پرور سنی اجتماع میں میں چند ضروری باتیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا تاکہ آپ ان ضروری باتوں کو دل و دماغ کے اندر محفوظ کر کے اس کو عملی جامہ پہنائیں اور رب قدیر جل جلالہ کے فضل و کرم سے دنیا اور آخرت میں مالا مال ہوں
شیطان سب سے پہلا کام یہ کرتا ہے کہ ذکر الہی اور ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محفلیں ہوتی ہیں ان محفلوں کے اندر آنے والوں کی توجہ کو بانٹنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ کوئی بات دل و دماغ میں اترنے نہ پائے جس کی وجہ سے اس کے راستے پر چلنے کی بجائے بندہ قرآن و حدیث کے راستے پر چلنے لگ جائے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ شیطان کو اس کے مقصد میں کامیاب نہ ہونے دیں بلکہ آپ ہمتن گوش ہو کر اللہ رب العزت جل جلالہ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو دل سے بھی سنیں اور کانوں سے بھی سنیں تاکہ ہو سکتا ہے کوئی بات دل کے نہاں خانے میں جگہ پکڑ لے اور کل جو سورج طلوع ہو وہ آپ کی زندگی میں انقلاب پیدا کر دے. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ الکرام و ابنہ الکریم و بارک وسلم صلاتم و سلامن علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیکہ وسلم. بڑے بڑے شہروں میں اس وقت اگر آپ دیکھیں گے تو جمناشیم کھلتے جا رہے ہیں, نوجوان وی شیف کے اندر باڈی بنانے کے لیے ایکسرسائز کرتا ہے, ٹریڈ میل پر چلتا ہے, وزن اٹھاتا ہے, اور یہ ساری چیزیں فقط اس لیے کرتا ہے کہ جب وہ راستے سے گزرے تو اس کے شولڈر, اس کا مضبوط جسم اس بات کی گواہی دے کہ واقعی کوئی مرد جا رہا ہے. آپ دیکھیں گے کہ باڈی ریڈیوس کرنے کے لیے اور فٹنس کے لیے اور وی شیف کے اندر باڈی بنانے کے لیے آج بہت سارے سرمایہ دار ہزاروں روپیہ ماہانہ خرچ کرتے ہیں تاکہ ان کو دیکھنے کے بعد ان کی پرسنلٹی سے دوسرے لوگ متاثر ہو سکیں. اگر جنرل پبلک سے پوچھا جائے کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ مرد کون ہے, تو انسان اس کے حوالے سے اپنا تاثر پیش کرتا ہوا نظر آئے گا کہ جو طاقتور ہو, جو مضبوط جسم والا ہو, جو کسی کو پچھاڑنے کی قوت رکھتا ہو, اس کے حوالے سے لوگ کہتے ہیں صحیح معنوں میں یہ مرد ہے. لیکن میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, قرآن نے کسی چیز کو تشنہ نہیں چھوڑا. اللہ رب العزت جل جلالہ نے اپنی کتاب کے اندر ہر قسم کے انسانوں کا تذکرہ فرما دیا. کافر کیسے ہیں, ان کی علامات کیا ہیں, وہ بھی قرآن نے بتا دی. منافق کیسے ہیں, ان کی علامت کیا ہے, قرآن نے بتا دی. مومن کیسے ہوتے ہیں, ان کی علامت کیا ہے, قرآن نے بتا دی. ولی کیسے ہوتے ہیں, ان کی علامت کیا ہے, قرآن نے بتا دی. میں صرف جھلکیاں پیش کرتا ہوا چلوں. مومن اور متقی کے حوالے سے قرآن مقدس میں اللہ رب العزت جل جلالہ نے ارشاد فرمایا, ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. منافقین کی آئیڈیولوجی اور ان کی مینٹلٹی کو قرآن نے اس طریقے سے بیان کیا, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمَنُوا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. یہ منافق کی کوالٹی جو ہے اسے قرآن نے بتایا
کہ منافق جب ایمان والے سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور جب شیطان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں. جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ تم ادھر کیوں گئے تھے، کہا ہم تو مذاق کرنے کے لیے گئے تھے. منافق کی ایک علامت قرآن نے یہ بھی بیان کی، اذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا، وہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی سے کھڑے ہوتے ہیں. تو آپ اگر دیکھیں تو قرآن مقدس میں اللہ عز و جل نے انسانوں کی کوالٹی کو واضح فرمایا، اولیاء کی شان بیان کی، تو قرآن کہتا ہے والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، وہ اپنی راتوں کو سجدے اور قیام میں گزار دیتے ہیں. تو اب قرآن ہی سے پوچھیں، اے قرآن دنیا میں بہت سارے لوگ خود کو مرد کہتے ہیں، ذرا تو ہی بتا دے کہ مرد کون ہے، تو ہی بتا دے. اور میں یہ سمجھتا ہوں قرآن جسے مرد کہے وہی مرد ہے، اسے ذہن میں رکھو. اس لیے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے، اور سارے انسانوں کا پیدا کرنے والا اللہ ہے، بلکہ ہر چیز کا خالق اللہ ہے، اللہ خالق کل شے. اب آج میں آپ کو آئینہ دکھانا چاہتا ہوں، اور اس آئینے میں ہر آدمی خود کو دیکھ لے کہ کیا وہ واقعی قرآن کی روشنی میں مرد ہے. قرآن نے کہا رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. رجال جو ہے وہ رجل کی جمع ہے، کون ہے آدمی، مرد کون ہے؟ تو قرآن کہتا ہے لا تلہیہم تجارتم ولا بیع عن ذکر اللہ. خرید و فروخت، سودا، جو مرد ہے اس مرد کی شان یہ ہے کہ قرآن کی روشنی میں مرد وہی ہے جسے خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتے، وہ نہیں روکے. جو مرد ہوگا نا وہ خرید و فروخت کرتا ہوگا. دیکھیں تجارت کا لفظ پہلے آیا اور بیع کا لفظ بعد میں آیا. اگر دیکھا جائے تو تجارت کے لفظ کے اندر بھی خرید و فروخت دونوں شامل ہے، لیکن یہاں تجارت سے مراد خریدنے کا ذکر ہے اور بیع سے مراد بیچنے کا ذکر ہے. تو خریدنے کا جو معاملہ ہوتا ہے اس کا ذکر پہلے کیا گیا، بیچنے کا ذکر بعد میں کیا گیا. تو آدمی اگر کوئی چیز خرید رہا ہے یا کوئی چیز بیچ رہا ہے تو یہ خرید و فروخت کے اندر وہ لگا ہوا ہے، اس کی مصروفیت میں رہنے کے باوجود بھی جو مرد ہوتا ہے وہ اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہوتا، یہ تجارت اسے غافل نہیں کرتی. خریدنے میں تو آدمی تھوڑا سا وہ کرتا ہے، بھاؤ تال کرے گا، کھینچنے کی کوشش کرے گا، تھوڑا کم کر دو، تھوڑا کم کر دو، تھوڑا کم کر دو، لیکن بیچنے کے اندر سوچے گا زیادہ سے زیادہ ملے. ہوتا ہے نا بھئی، آدمی پلاٹ خریدتا ہے تو وہی انویسٹ تو کرتا ہے کہ میں 100 روپے کا پلاٹ خریدوں تو مجھے 1000 مل جائے اس کا، بیچنے میں زیادہ نفع کی کوشش کرتا ہے.
جو بیچنے کا مسئلہ ہوتا ہے تو اس میں پھر کوئی بھی ہو, بڑے بڑے کاروباری تو یہ بھی کہتے ہیں میں تو اپنے باپ کو بھی نہیں چھوڑتا ہوں, دھندا لے کے بیٹھا ہوں, نفع نہیں کماؤں گا تو چلے گا کیسے. اور پھر علماء جائیں گے تو کہیں گے حضرت آپ سے زیادہ نہیں کما رہا ہوں, جبکہ ہم جانتے ہیں کماتے کتنا ہے اور کیا کرتے ہیں. تو بیچنے میں معاملہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی کا فائدہ زیادہ ہوتا ہے. تو قرآن نے دونوں کا ذکر کیا کہ خریدتا ہو تب بھی اور بیچتا ہو تب بھی, تو اس تجارت میں مصروف ہونے کے باوجود وہ ایسا انسان جو خرید و فروخت میں لگے ہونے کے باوجود اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہوتا. اگر کوئی ایسا ہے تو قرآن کی روشنی میں وہ مرد ہے. اب آپ دیکھیں کہ نماز کا ذکر الگ کیا گیا, زکات کا ذکر الگ کیا گیا, اور ذکر اللہ کا ذکر الگ کیا گیا. تو یہ اللہ کے ذکر سے کیا مراد, تو الگ الگ تفسیریں ہیں کہ خریدتے وقت بھی ذکر کے معنی ایک کیا ہوتا ہے, یاد. تو ایک مراد یہ بھی ہے کہ جو مرد ہوتا ہے وہ مال بیچتا بھی ہو یا مال خریدتا بھی ہو, ایسے وقت بھی وہ اللہ کو یاد کرتا ہے کہ کہیں میں اس کے ساتھ دھوکہ تو نہیں کرتا, کہیں دھوکہ تو نہیں کر رہا. ایسا تو نہیں کہ معاملہ کچھ اور ہو, مال خراب ہو اور دھوکہ دے کے بیچ رہا ہو, زمین کسی کی ہو اور کسی کو بیچ رہا ہو, دھوکا تو نہیں. وہ اللہ کو یاد کرتا ہے, بیچے تب بھی یاد رکھتا ہے, خریدے تب بھی یاد رکھتا ہے, دھوکے دے ہی نہیں کرتا. وہ کچھ بھی کرتا ہے اللہ کو یاد رکھتا ہے. دوسری چیز یہ فرمائی گئی کہ بھلے وہ انسان کے ساتھ لین دین کی بات کر رہا ہو تو زبان اس سے لین دین کی اور ڈیلنگ کی بات کر رہی ہے, لیکن اس کا دل اللہ کی یاد میں لگا ہوا ہے, وہ دل سے اللہ کو یاد کر رہا ہے. اور ایسا ہے اللہ والوں کی ایسی پوزیشن رہی ہے کہ نہ نفع ان کو یاد الہی سے غافل کر سکا, نہ نقصان ان کو یاد الہی سے غافل کر سکا. ان کا دل ہمیشہ اللہ کے ذکر کے اندر, چونکہ اولیاء کرام علیہ الرضوان انبیاء کے قدم پر ہوتے ہیں, اور سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم پر ہیں, تو آقا کریم اپنی شان یہ بیان کرتے ہیں, رسول گرامی وقار صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اٹھے اور نیند سے بیدار ہو کر فوراً مصلے پر آ گئے. صحابہ نے عرض کیا سرکار کیا نیند ناقص وضو نہیں؟ سرکار نے فرمایا ہے. تو عرض کرتے ہیں حضور آپ بیدار ہوئے اور مصلے پر آ کر آپ نے نماز پڑھائی, ہم نے اس کے بعد آپ کو وضو کرتے نہیں دیکھا. تو سرکار نے فرمایا سنو, تم جب سوتے ہو نا تو تمہارا دل بھی سو جاتا ہے, اور ہم جب سوتے ہیں تو آنکھیں بند ہوتی ہیں, دل یاد الہی میں لگا ہوا رہتا ہے. تو سرکار کے قدم پر جو اللہ کے ولی ہیں ان کی شان یہ ہوتی ہے کہ نیند ان کے لیے ناقص وضو ضرور ہے, اس سے انکار ہم نہیں کر سکتے, لیکن ایسے بھی اللہ کے ولی اس فرش گیتی پر گزرے ہیں کہ جو رات کو سوتے ہیں تو ان کے دل سے ذکر الہی کی آواز آتی رہتی ہے, ذکر الہی کی آواز, دل ان کا زندہ رہتا ہے. اسی کو صوفیاء کرام فرماتے ہیں قلب جاری, قلب جاری. اور صوفیاء کرام علیہ الرضوان میں میں نے خود مدینہ منورہ کے شیوخ کی محفل میں شرکت کی, جو اللہ کے برگزیدہ بندوں کی محفل, ذکر کی محفل, اللہ اکبر, ایک
ایک سے ایک نورانی چہرے والے مدینہ منورہ میں اس شاق رسول بزرگ تشریف لائے تھے، وہاں ذکر کی محفل تھی. جب ہم اس ذکر کی محفل میں گئے تو ذکر کرانے والے جو شیخ تھے، اللہ اکبر، وہ ذکر کراتے کراتے ہر ذکر کرنے والے کے سینے پہ اپنا ہاتھ پھیرتے جاتے. اس وقت مجھے خیال آیا کہ یہ اللہ والے جو سینے پہ ہاتھ پھیرتے ہیں وجہ کیا ہے؟ وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ اگر دل غافل ہے تو ان کے دست کرم کے صدقے میں دل بھی اللہ کی یاد میں جلچا جاری ہو جائے. یہ ہے تو قلب جاری رہتا ہے. کسی نے کہا تھا حضور مفتی اعظمین دلیل رحمت و رضوان کے دور حیات میں، کسی بزرگ سے پوچھا گیا تھا، غالباً اعلی حضرت ہی سے یا استاد زمن سے، ایک بزرگ حاضر ہوئے، انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میرا قلب جاری ہو جائے. تو ان سے کہا گیا کہ مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ کی جو چارپائی ہے، اس چارپائی کے نیچے جو جگہ ہے نا، وہاں تم لیٹ جاؤ کہ جب وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں سوتے ہوئے بھی تو اس کے ذکر کی آواز اور ذکر کی وجہ سے تمہارا قلب بھی جاری ہو جائے گا. اور میں نے خود حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمت و رضواں کو دیکھا ہے. ہم لوگ تو اگر اٹھتے ہیں تو کہتے ہیں اوف آہ، لیکن خدا کی قسم حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمت و رضواں جب اٹھتے تھے تو کہتے تھے اللہ اللہ اللہ، ایسا لگتا تھا کہ زبان ذکر کر رہی ہے اور ساتھ میں دل بھی اللہ کی یاد سے معمور و منور نظر آ رہا ہے. تو یہ مرد جو ہوتے ہیں نا، انہیں رب سے اتنی محبت ہوتی ہے، اتنی محبت ہوتی ہے کہ خرید و فروخت میں بھی لگے ہوتے ہیں تو اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہوتے. یہ خرید و فروخت، یہ مال آنا جانا، نفع نقصان، وہ اللہ کے ذکر سے انہیں غافل نہیں کرتا، وہ اللہ کے ذکر میں لگے رہتے ہیں. اور یاد رکھو، دل کے اوپر شیطان بیٹھا ہے، اور جیسے ہی کسی نے کہا اللہ، شیطان وہاں سے بھاگا، وہاں سے بھاگا. آج ہی میں نے ٹویٹ کیا ہے، انسان اپنے دل کی بے چینی کا علاج عیش کی چیزوں میں تلاش کرتا ہے، جبکہ دل کی بے چینی کا علاج اللہ کے ذکر میں ہے. عیش کی چیزوں سے دل کو چین نہیں ملتا. دل کو سکون دینا ہے تو اللہ کو یاد کرو، اور اگر یاد کرنا ہے اور ذکر کرنا ہے تو ذرا قرآن سے پوچھو کہ کس کا ذکر سب سے بڑا ہے، تو قرآن کہتا ہے والا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر سب سے بڑا ذکر ہے. اسی لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ مجھے پتا چل جاتا ہے میرا مولا جب مجھے یاد کرتا ہے. کہا اچھا،